سانحہ ضلع کرم میں وطن عزیز پہ قربان ہونے والے سپاہی انوش روفن کی آخری رسومات کانوینٹ اسکول چرچ میں ادا کر دی گئی۔ تفصیلات کے مطابق گزشتہ روز ضلع کرم میں ہونے والے بارودی سرنگ کے دھماکے کے نتیجے میں ضلع اٹک کی تحصیل حسن ابدال کے رہائشی پاک فوج کے سپاہی انوش بھی وطن پر جان قربان کرنے والوں میں شامل تھے، جن کی آخری رسومات آج کانوینٹ اسکول کے چرچ میں ادا کر دی گئیں، جس کے بعد انہیں فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا۔ آخری رسومات میں چیئرمین پی یو ایف لیفٹیننٹ جنرل طاہل حمید نے بھی شرکت کی۔ سپاہی انوش روفن کی پوری فوجی اعزاز کے ساتھ مقامی قبرستان میں تدفین کر دی گئی۔ سپاہی انوش روفن کی گزشتہ روز کرم دھماکے میں شہید ہوئے تھے۔ شہید انوش کے سوگوان میں ایک بہن، ایک بھائی اور والد شامل ہیں۔